नहर इस्तांबुल तुर्की का एक ऐसा समंदरी मंसूबा है जो कुछ अरसे से तैयब एर्दोगान की हुकूमत और सेकुलर अपोजिशन के दरमियान बहुत बड़े झगड़े का सबब बना हुआ है। नहर इस्तांबुल क्या है? नहर इस्तांबुल की खोदने की ज़रूरत क्यों पेश आई? नहर इस्तांबुल के फ़वाइद और नुकसानात क्या है? क्या वाकई ये मंसूबा तुर्की को वापस एक अहम हैसियत दिलवाने में कामयाब हो सकता है? ये मंसूबा किस तरह दो सुपर पावर रूस और अमेरिका के दरमियान मुस्तकबिल में लड़ाई का सबब बन सकता है? उन अहम और दिलचस्प सवालों के जवाबात इस वीडियो में आपको पेश किए जाएंगे। नहर इस्तांबुल मंसूबे के बारे में जानने के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि तुर्की का जोग्राफिया कैसा है और वो कैसे तुर्की को खित्ते में एक अहम मुल्क बनाता है। तो इसको नक्शे से समझते हैं। तुर्की के शुमाल में समंदर को ब्लैक सी कहते हैं। ब्लैक सी के किनारे पर सबसे बड़ा मुल्क रूस, उसके बाद यूक्रेन, रोमानिया, बल्गारिया, जॉर्जिया वाक़या हैं। ये बहुत अहम समंदर है। इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि रूस जैसे बड़े मुल्क का वाहिद बंदरगाह यही वाक़या है। यानी ये रूस की वो वाहिद बंदरगाह है जो सारा साल ऑपरेशनल होता है। ब्लैक सी के तमाम ममालिक तेल और गैस की दौलत से मालामाल है। ये ममालिक बैरून दुनिया को बड़ी मिकदार में तेल और गैस एक्सपोर्ट भी करते हैं। ब्लैक सी के गिर्द जितने भी ममालिक हैं इनका सिर्फ एक ही रास्ता है। ये रास्ता ब्लैक सी से शुरू होकर तुर्की के अंदर उन कुदरती समुद्री रास्तों से होता हुआ दूसरे समंदर और फिर दूसरे मुल्कों तक जा पहुंचता है। अगर ब्लैक सी कंट्री कोई भी बहरी जहाज़ चले तो तुर्की के इन तंग रास्तों से गुज़रना होगा, जिसको अबनाए बास्फोरस कहते हैं। फिर यहाँ से ये जहाज़ बहरा मरमरा तक आएगा। अब ये भी तुर्की में है। इन तीनों अहम रास्तों में ये जहाज़ गुज़र कर बैनुल अक़वामी पानियों तक पहुँचता है। उन रास्तों के अलावा उन तमाम ममालिक के पास कोई और रास्ता नहीं है। इसी वजह से ब्लैक सी कंट्री के इकानमी के लिए ये रास्ता ज़िंदगी और मौत की अहमियत रखता है। बास्फोरस 30 किलोमीटर लंबी और इंतहाई तंग आबी गुज़रगाह है। इसके दोनों अतराफ तुर्की का सबसे बड़ा और अहम शहर इस्तांबुल वाक़या है। बास्फोरस ही वो जगह है जो एशिया को यूरोप से अलग करता है। यानी बास्फोरस के मशरक़ में वाक़या ज़मीन को एशिया जबकि मगरब में मौजूदा ज़मीन को यूरोप का हिस्सा समझा जाता है। बास्फोरस का शुमार सबसे अहम आबी गुज़रगाहों में होता है। वाहिद आबी गुज़रगाह होने की वजह से बास्फोरस ब्लैक सी के ममालिक के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। अगर तुर्की बास्फोरस को ब्लॉक कर दे तो इन सारे ममालिक का समंदरी रास्ता दुनिया से कट जाएगा। इस अमल से इन ममालिक को नाकाबिल तलाफ़ी यानी नॉन रिफंडेबल नुकसान पहुँचेगा। इस अहमियत को ज़हन में रखते हुए 1936 में रूस और दुनिया के ताकतवर ममालिक ने मिलकर और तुर्की से मांटो मुआहिदा तय करवा लिया। इस एग्रीमेंट के मुताबिक तमाम तिजारती जहाज़ आज़ादी से बास्फोरस और तुर्की के दूसरे पानियों में से गुज़र सकते हैं। मुआहदे के मुताबिक तुर्की इन ममालिक से किसी किस्म का कोई फ़ीस वसूल नहीं करेगा और इनके रास्ते में कोई रुकावट भी नहीं डालेगा। तिजारती जहाज़ के बरक्स फ़ौजी जहाज़ पर मांटो एग्रीमेंट कुछ पाबंदियाँ आयद करता है, जैसा कि अमन के दिनों में ब्लैक सी के तमाम ममालिक रूस, रोमानिया और बल्गारिया वगैरह अपनी फ़ौजी बहरी जहाज़
ترکی کو بتا کر بغیر کسی رکاوٹ کے باسفورس سے گزر سکتے ہیں۔ بلیک سی ممالک کے علاوہ جیسا کہ امریکہ اور برطانیہ، جرمنی وغیرہ باسفورس سے گزر کر صرف 21 دن تک بلیک سی میں قیام کر سکتے ہیں۔ مزید یہ بھی لکھا ہے کہ ایسے ممالک کے بحری فوجی جہاز جو بلیک سی میں رکیں گے ان کی کل تعداد بیک وقت کبھی بھی 9 سے زیادہ نہیں ہوگی۔ معاہدے میں یہ پابندی اس لیے رکھی گئی ہے کہ باہر کے ممالک جیسا امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، تمام بلیک سی کنٹریز خاص طور پر روس کے لیے کوئی خطرہ نہ بنے۔ ترکی کو صرف یہ اختیار حاصل ہے کہ صرف جنگ کے دنوں میں وہ باسفورس کو مکمل طور پر بلاک کر سکتا ہے۔ تمام بلیک سی کنٹری باسفورس کا اتنا زیادہ استعمال کرتے ہیں کہ اس سے باسفورس دنیا کا سب سے بڑا سمندری راستہ بن چکا ہے۔ باسفورس سے تقریباً سالانہ 50,000 تجارتی و ملٹری جہاز گزرتے ہیں۔ یہ تعداد کتنی زیادہ ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ باسفورس کے مقابلے میں سنٹرل امریکہ کی پاناما کینال سے 12,000 اور مصر کی نہر سوئس سے 17,000 جہاز سالانہ گزرتے ہیں، یعنی دونوں نہروں کی مجموعی تعداد سے بھی زیادہ صرف باسفورس سے گزرتے ہیں۔ اتنی بڑی تعداد میں جہازوں کی گزرنے سے باسفورس میں اکثر حادثات بھی ہو جاتے ہیں جو دونوں اطراف موجودہ آبادی کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے ترک حکومت باسفورس کے ساتھ ایک اور راستہ بنانا چاہتا ہے۔ یہ دوسرا راستہ مصنوعی نہر کی صورت میں ہوگا۔ یہ نہر استنبول کے مغرب میں کھودی جائے گی، اس لیے اس کا نام نہر استنبول یا استنبول کینال رکھا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق نہر استنبول 45 کلومیٹر لمبی، 25 میٹر گہری اور 1000 میٹر چوڑائی لیے ہوئے ہے۔ ترک حکومت کا دعویٰ ہے کہ یہ منصوبہ 2023 تک 15 بلین امریکی ڈالر کی لاگت سے مکمل ہوگا۔ ترکی کے صدر ایردوان عظیم تعمیراتی منصوبوں کا دلدادہ جانا جاتا ہے۔ استنبول کا نیا وسیع و عریض ایئرپورٹ، باسفورس کے نیچے سے عالیشان ٹنل، ترکی کے سب سے بڑے مسجد جیسے عظیم منصوبے ان کے دور میں شروع اور مکمل ہو چکے ہیں۔ ان منصوبوں کی تکمیل سے طیب ایردوان کی مقبولیت میں خاصا اضافہ دیکھنے کو ملا۔ باقی تمام پروجیکٹ نہر استنبول کے مقابلے میں بہت چھوٹے تصور کیے جاتے ہیں۔ نہر استنبول پروجیکٹ کو ایردوان اپنا پاگل پن مگر قومی اہمیت کا حامل کہہ چکے ہیں۔ ترکی کی حکومت اس نہر سے کیا فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ نہر استنبول کی تعمیر پر بہت زیادہ سرمایہ لگے گا جس سے لاکھوں لوگوں کو روزگار ملے گا۔ اتنے بڑے منصوبے کی تعمیر سے ایردوان 2023 میں ماڈرن ترکی کے 100ویں سالگرہ کے موقع پر ترکی کا GDP 2 ٹریلین امریکی ڈالر تک لے جانا چاہتا ہے، جس سے ترکی کا شمار حجم کے لحاظ سے 10th بگیسٹ اکانومی میں ہوگا۔ اس نہر کی تعمیر سے متوقع طور پر سالانہ 1 ارب امریکی ڈالر کا منافع ہوگا۔ نہر کے دونوں اطراف رہائش کے پرآسائش اپارٹمنٹس، ہاسپٹلز، باغات، تفریح گاہیں بھی بنانا چاہتا ہے، جس سے سالانہ 3 بلین ڈالر کی اضافی آمدن کی توقع کی جاتی ہے۔ ترک حکومت اس جگہ کو بڑے سرمایہ داروں کا گڑھ بنانا چاہتا ہے۔ اخباری رپورٹس کے مطابق قطری شاہی فیملی نے بہت بڑی جائیداد خریدی ہے، جس کی وجہ سے ترک اپوزیشن کو تنقید کا بھرپور موقع ملا۔
ان سارے مالی فوائد کے باوجود ایردوان باسفورس اور ارد گرد کے پانی پر صرف ترکی کا حق سمجھتا ہے۔ ایردوان کا ماننا ہے کہ پہلے جنگ عظیم کے بعد عالمی سامراجی طاقتوں نے ترکی کی کمزور حالت کا فائدہ اٹھایا اور ترکی کے مفادات کے خلاف طاقت کے بل بوتے پر مانٹرو ایگریمنٹ سائن کروا لیا۔ جیسا آپ کو پہلے بتایا گیا کہ بلیک سی کنٹری کے علاوہ تمام ممالک کا ایک وقت میں 9 سے زیادہ جنگی جہاز بلیک سی میں اکٹھے نہیں ہو سکتے اور نہ کوئی جہاز 21 دن سے زیادہ وقت بلیک سی میں گزار سکتا ہے۔ اگر مانٹرو معاہدہ نہر استنبول پر لاگو نہیں ہوا اور ترکی نے امریکہ کی جنگی جہاز کو تعداد کے ساتھ ساتھ زیادہ عرصے تک گزارنے کی اجازت دی تو دونوں بڑی طاقتیں روس اور امریکہ آمنے سامنے آ سکتے ہیں۔ تجزیہ نگاروں کی مانیں تو ترکی اس دباؤ کی وجہ سے مانٹرو معاہدہ ختم کر کے دوسرا معاہدہ کروانا چاہتا ہے کیونکہ اب وہ لاچار ترکی نہیں۔ اگر نیا معاہدہ ہوا تو اس سے ترکی کو بے پناہ مالی اور دفاعی فائدہ ملے گا۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کیا ترکی اس پروجیکٹ سے بہت بڑی طاقت بن سکتا ہے؟ آپ اپنے رائے کمنٹ ضرور کیجیے۔ اگر اس رپورٹ سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔